حفاظت فرمائے. جتنے لوگ صحابہ سے محبت کرتے ہیں دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرا دیتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے عطا کر اس لیے چلا ہمیں سنیں دوستو اس لیے چلا عظمت صحابہ جلسے دستار بندی نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ کی محبت کو سلامت رکھے تیرا رب نے خود بنایا مرتبہ کریمہ کو ذہن میں رکھیں رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہ وہ ہوتا راضی ہے تم سے بھی خدا ان کی میں چون چون کی موجودگی میں یہ شعر آپ کو پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں بطور خاص رضا فرمائے کہ وہ خدا سے راضی ہیں ان سے بھی خدا عطا کریں بہت شکریہ اللہ کی محبتوں کو سلامت رکھے اس پیرا رب پہ فخر پسند آیا
عطا کرن بھائی نوازش بہت شکریہ عطا کریں بھائی نوازش سرور حضرات کا
لکھتا بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ.